الرحیم۔ ٹک ٹاک ایپ کے استعمال کا شرعی حکم کیا ہے؟ ٹک ٹاک ایپلیکیشن پر ویڈیو بنانا اور شیئر کرنا اور اس پر پیسے کمانے کا شرعی حکم کیا ہے؟ ٹک ٹاک سے متعلق جو معلومات دستیاب ہوئی ہیں، ان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ٹک ٹاک دور حاضر میں بڑھتا ہوا سوشل میڈیا کا ایک انتہائی خطرناک فتنہ ہے۔ اس ایپ کا شرعی نقطہ نظر سے استعمال قطعاً حرام اور ناجائز ہے۔ اس کے چند مفاسد درج ذیل ہیں۔ اس میں بلا ضرورت موج مستی کے لیے جاندار کی تصویر اور ویڈیو بنائی جاتی ہے جو شرعاً درست نہیں ہے۔ نمبر دو، اس میں عورتیں انتہائی بےہودہ ویڈیو بنا کر پھیلاتی ہیں۔ نمبر تین، نامحرم خواتین کو دیکھنے کا گناہ ہے۔ نمبر چار، میوزک اور گانے کا عام استعمال بہت عام ہے۔ نمبر پانچ، مرد اور عورتیں ناچ گانے پر مشتمل ویڈیو بناتے ہیں۔ لڑکے اور لڑکیاں فلمی اداکاروں اور گلوکاروں کی نقل اتارتے ہیں۔ فحاشی اور عریانی پھیلانے کا ذریعہ ہے، وقت کا ضیاع ہے۔ علماء اور مذہب کے مذاق پر مشتمل ویڈیو اس میں موجود ہیں، بلکہ ہر چیز کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ نوجوان بلکہ بوڑھے بھی پیسے کمانے کے چکر میں طرح طرح کی ایسی حرکتیں کرتے ہیں جنہیں کوئی سنجیدہ شخص دیکھنے تک گوارا نہیں کرتا۔ یہ سب شرعاً ناجائز امور ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں خیر کا کوئی کام نہیں ہوتا۔ لہذا کسی بھی مقصد کے لیے اس ایپلیکیشن کا استعمال جائز نہیں ہے، اور اس ایپ کے ذریعے پیسے کمانا بھی ناجائز اور حرام ہے۔ مسلمانوں کے اندر فحاشی اور یعنی بد تہذیبی پھیلانے اور انہیں اپنے دین سے دوری کے لیے اغیار اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں۔ مسلمانوں کو ان فتنوں کو سمجھنا چاہیے اور اس ایپلیکیشن کا مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ اس کی کسی بھی ویڈیو کو آگے شیئر کرنے سے مکمل اجتناب کرنا لازم ہے۔ بعض اطلاعات کے مطابق مختلف ممالک میں سنجیدہ لوگوں نے اس پر پابندی کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ ان کا یہ مطالبہ بجا ہے۔ تمام مسلم ممالک کے عوام کو بھی اس کا مطالبہ کرنا چاہیے، اور اسلامی مملکت کے سربراہان کو اپنے نوجوانوں کا مستقبل تاریک ہونے سے بچانے کے لیے حکومتی سطح پر اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ اللہ جل شانہ مجھے آپ کو اپنے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پابند بنائے اور آخرت کا خوف نصیب فرمائے۔